ARY की खुसूसी ट्रांसमिशन का आगाज होने जा रहा है। आपको लिए चलेंगे ट्रांसमिशन की जानिब, जहां पर सीनियर एंकर पर्सन मारिया मेमन और वसीम बादामी आपका इंतजार कर रहे हैं। जी बहुत शुक्रिया राफ़। आज के दिन जो है बड़ा पॉलिटिकल जो इवेंट्स हैं वो हो रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है एक बहुत बड़ा पावर शो करने जा रही है इस्लामाबाद के अंदर, और सुबह से वुज़रा, बल्कि कल रात से हम देख रहे हैं वुज़रा वहाँ से खड़े होकर ललकार रहे हैं अपोजिशन को कि देखते हैं कि आज कहते हैं कल रात ही 7,000 आदमी आ गया। वो फिर तस्वीर में बड़ी उनको तस्वीर की जो खींचने की वो प्रोपोर्शन जो थी उसको भी जरा चेक कर लेते ट्वीट करने से पहले। लेकिन बहरहाल एक अच्छा जलसा होगा, एक बड़ा शो होगा। लोग अपनी चाहत से आ रहे हैं, लोग अपने टिकट के पैसे खुद खर्च करके आ रहे हैं। एक हर किसी के पॉलिटिकल मैंडेट की जरूर जो है वो करनी चाहिए है, ठीक है, उसको ऑनर करना चाहिए। ठीक है, पेशावर से हैं अनम तारिक और जी अदनान तारिक और फातिमा बतूल हैं इस्लामाबाद से हमारे साथ। ज़रा मुख्तलिफ रिपोर्टर से ज़रा क्विकली इन द बिगिनिंग बात करते हैं ताकि ज़रा अंदाज़ा हो कि अभी इस वक्त क्या सूरत हाल है। तो अगर हम पहले अदनान तारिक से शुरू कर सकें जो कि हैं पेशावर में, तो अदनान पहले आप बताइएगा कि क्या अभी तो जो काफिले पहुंच चुके, वो तो बताया गया कल फैसल जावेद साहब ने कहा 3 बजे खान साहब का खिताब शुरू हो जाएगा। वैसे लेट होगा ज़ाहिर लगता है, लेकिन उन्होंने 3 बजे का कहा। तो अभी भी हैं कोई लोग जो पेशावर से निकल रहे हैं, या पेशावर से निकलने वाले तो सारे निकल चुके हैं, वो इस्लामाबाद के रास्ते पर हैं, इस्लामाबाद पहुंच गए? अच्छा बिल्कुल, मैं पेशावर मोटरवे टूल प्लाजे पर सुबह 8 बजे से मौजूद हूँ और बिल्कुल मुझे ऐसा माहौल नज़र आ रहा है कि जिस तरह इस्लामाबाद में कोई इलेक्शन होने जा रहे, बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान अपने कप्तान की काल पर इतने दगजोर, इतने जोशो खरोश से जा रहे हैं जैसे इस्लामाबाद में आज कोई तारीखी जलसा होने लगा है। तो बिल्कुल एक तारीखी जलसा हमें खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ शहरों पर लग रहा है। बड़ी तादाद में जो है कारकुनान जो है वो जा रहे हैं। न सिर्फ पेशावर में हम बात करें बल्कि मालाकंड, हज़ारा रीजन, उसके साथ साथ जनूबी अजला से बड़ी तादाद में काफिले जो है वो मुख्तलिफ शहरों से जा रहे हैं। खासकर पेशावर मोटरवे टूल प्लाजे बात को तो अब तक तकरीबन 500 से जायद छोटी बड़ी गाड़ियां, बड़ी बसें, खासकर बुजुर्ग जो है वो भी जो है इस्लामाबाद की जानिब जो है वो जा रहे। सुबह वुज़रा जो है वो भी मुख्तलिफ काफिलों की शक्ल में जो है इस्लामाबाद की जानिब जा रहे, अपनी कप्तान की काल पे अमल बिन मारूफ के जलसे के लिए जा रहे। कप्तान चप्पल चाचा नूरुद्दीन हमारे साथ मौजूद है, ये भी जा रहे हैं। चाचा बताइएगा क्या कहेंगे, आज खान साहब के पास जा रहे हैं? हम तो खान साहब के पास इस्लामाबाद अभी जलसा है और ये चप्पल भी मैंने बना है। ठीक है, कामरान बंगश इस वक्त हमारे साथ है, उनसे बात करेंगे। जी बताइएगा, इस्लामाबाद जा रहे हैं? इस्लामाबाद के लिए पेशावर के लाखों लोगों का काफिला आप देख रहे हैं। हद निगाह तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन वज़ीर आज़म की कॉल पर पहुंच रहे हैं। वज़ीर आज़म ने कहा था कि आपने घबराना नहीं। हम वज़ीर आज़म को ये पैगाम दे रहे हैं कि हम बिल्कुल नहीं घबराए। अपोजिशन घबरा चुकी है। नए पाकिस्तान में चोरों, उचक्कों, लुटेरों, ज़मीर फरोशों की कोई जगह नहीं है। आपने डट के खड़ा रहना है। हम हर किस्म की कुर्बानी के लिए तैयार हैं। हमेशा खैबर पख्तूनख्वा का काफिला सबसे बड़ा होता है, आज क्या कहेंगे? आज देख लें सिर्फ पेशावर का काफिला इतना बड़ा है। पूरे खैबर पख्तूनख्वा से, हर जिले से, हर गली मोहल्ले से टाइगर्स, ग्रीन और रेड आर्मी वज़ीर आज़म की कॉल पर परेड ग्राउंड पहुंच रहे हैं इंशाअल्लाह। उनका एतमाद कितना है कप्तान पे? वज़ीर आज़म के ऊपर हमारा इतना एतमाद है कि जब उनके पास कोई वर्कर नहीं थे तो ये पेशावर और ये खैबर पख्तूनख्वा उठ खड़ा हुआ था। अब तो पूरे पाकिस्तान में हुकूमत है। वज़ीर आज़म के ऊपर हमारा अपनी जान से, अपनी माल से ज्यादा एतमाद है। क्या कहेंगे जी? मैं ये पैगाम देना चाहता, अली बाबा और 40 चोरों के जवान आ रहे हैं, रोकना है आपने, भागना नहीं है। अली बाबा और 40 चोर हम आ रहे हैं इंशाल्लाह। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान जो है वो इस्लामाबाद की जानिब जो जा रहे हैं, न सिर्फ पेशावर की बात को बल्कि जिस शहर पर भी देखें तो हर तो पेशावर से अभी जलसे के लिए लोग जा रहे हैं। इस्लामाबाद का रुख करते हैं, फातिमा वहाँ पे मौजूद हैं। फातिमा जी अस्सलाम वालेकुम, क्या सूरत हाल है इस वक्त? क्या जलसा गाह के भरना शुरू हो गई है और अभी कहाँ से काफिले पहुँच गए हैं? जी अगर मैं इस वक्त यहाँ की बात करूँ तो आपको मेरे इर्द गिर्द भी बहुत सारे लोग जो हैं वो नज़र आएंगे। ये खैबर पख्तूनख्वा से आए हैं, पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों से आए हैं, गिलगित बल्तिस्तान से आए हैं, करक से कुछ लोग नज़र अभी आए हैं, वो भी पहुँचे हैं। और उसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको छोटे छोटे से बच्चे भी नजर आए जो अपने तौर पर भरपूर तरीके से इन्होंने जो तहरीक इंसाफ के कैप्स हैं, चाहे उनके स्कार्फ्स हैं, इन्होंने पहने हुए हैं, चेहरे पर पेंटिंग्स की हुई हैं।
यहाँ पे आ रहे हैं और सुबह से हम देख रहे हैं, बल्कि इस्लामाबाद में तो कल से जो है वो काफिलों के आने का सिलसिला शुरू हो गया था, लेकिन सुबह से हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ एरियाज़ के जो काफिले हैं वो यहाँ पे आ रहे हैं। और इस्लामाबाद के अगर ग्रीन बेल्ट्स की बात करूँ, क्योंकि मैं इस वक्त एक्सप्रेस वे पे मौजूद हूँ, ग्रीन बेल्ट्स की बात करूँ तो वहाँ पे आपको मुख्तलिफ इलाकों के अपने अपने कैंप से अपने अपने काफिलों ने यहाँ पे डेरे जमा लिए हैं और भरपूर तरीके से एक नुमाइंदगी है वो यहाँ पे दिखाई दे रही है। उसके साथ साथ यहाँ पे रेस्क्यू 1122 जो है वो भी मौजूद है, ताकि जो यहाँ पे सिक्योरिटी के इंतजामात हैं उनको भी देखें। और इस वक्त भी मेरे बैक साइड पे जो बसेस हैं उसमें भरपूर तरीके से लोग जो हैं वो यहाँ पे पहुँच रहे हैं कि वो जल्द अज जल्द खान साहब ने 3 फातिमा, बजे ये का इस टाइम तरह दिया के है, जलसों लेकिन में लोगों की आमतौर जो पे बहुत मौसम भी बड़ा बड़ी तादाद है वो इंपॉर्टेंट यहाँ रोल पे प्ले आ कर रही रहा होता है, तो ये क्या आज मौसम कैसा है दारुल हुकूमत का? आज तो यहाँ पे अगर मैं मौसम की बात करूँ तो शिद्दत की गर्मी है, लेकिन अगर लोगों की बात करूँ तो वो शिद्दत की गर्मी उनको कुछ याद नहीं है। उनको सिर्फ ये कॉल याद है कि खान साहब ने कहा है कि परेड ग्राउंड में 3 बजे से पहले पहुँचना। तो यहाँ पे इधर जो लोग हैं, काफिले हैं, मुख्तलिफ इलाकों से लोग हैं, वो यहाँ पे पहुँचना शुरू हो चुके हैं कब से। और मेरे इर्द गिर्द जो है तो फातिमा जरा बच्चों वगैरह से बात तो करें ना, जरा लोगों से बातचीत भी करें, जरा जिनसे बात करें, मतलब जी यहाँ पे ये छोटे छोटे से बच्चे हैं उनसे हम बात करेंगे। अच्छा, आप क्या कहना चाहोगे, आप क्यों आए हो यहाँ पे? अच्छा, आप क्या कहना चाहोगे, खान साहब को सपोर्ट कर रहे हो? और आप कुछ कहना चाहोगे कि आप क्यों आए हो यहाँ पे? अरे ये भी जलसा देखने आए हैं और जो लोग हैं वो बड़े जज्बाती हैं, मुख्तलिफ तरीके हैं, अंदाज हैं। अपोजिशन को अपने अपने तौर पे जो पैगाम है वो भी देने के लिए यहाँ पे लोग मौजूद हैं। अपनी अपनी मोहब्बत का इजहार खान साहब से भी करें, साथ साथ जो अपोजिशन ने जो इनको कहा है। थैंक यू फातिमा, बहुत शुक्रिया। इंटरेस्टिंग, अब में रहेंगे सारे अपने कॉरेस्पॉन्डेंट से ताकि वो बता सकें कि क्या माहौल बनता है। बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसा लगता है कि इसका मतलब जलसा शुरू होते भी क्या लगता है कितना वक्त हो जाएगा? 5:30 बजे जो है कि करीब खान साहब की तकरीर स्केड्यूल्ड है। ये मैंने फारूक हबीब साहब से पूछा तो उनका एक ख्याल है 5:30 बजे के करीब पीएम साहब जो है वो ज़्यादा लेट तकरीर नहीं करना चाह रहे। हालांकि पहले जब मैंने गुफ्तगू की तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम कोशिश करेंगे 8-9 बजे उस वक्त प्राइम टाइम पे तकरीर कराएं, लेकिन अब 5:30 के करीब टाइम उनका आपस में तय हो गया है। आई थिंक सिक्योरिटी प्रोटोकॉल होता है, ज़्यादा से बाहर रह नहीं सकते इस तरह के जो इवेंट्स के ऊपर, सो ये सारे भी जो फैक्टर्स हैं उनको वेइ इन किया गया है। लेकिन बहरहाल एक बड़ा क्राउड होगा, एक अच्छा जलसा होगा, एक पावर शो होगा और पॉलिटिकल मोबिलाइजेशन अच्छी चीज़ है, चाहे वो हुकूमती कैंप से हो या अपोजिशन कैंप से। इससे लोग पॉलिटिकल प्रोसेस का हिस्सा बनते हैं। अब जो बच्चे आज ये जलसा देखने आए हैं, इससे दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि ये पॉलिटिकल प्रोसेस को छोटी उम्र में आप इनको इंट्रोड्यूस करवाएं, चाहे आप किसी तरफ भी खड़े हो नज़रिए की बुनियाद पर, लेकिन हिस्सा ज़रूर बनना चाहिए सियासी अमल का सबको। आज ऑफ कोर्स ये पाकिस्तान की जो हालिया तारीख है इसकी बहुत अहम तरीन दिन है। इस सब का नतीजा कुछ भी निकले, लेकिन ये हिस्ट्री एक बन रही है कि हमने सिर्फ पढ़ा ही था तहरीक अदम-ए-एतमाद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जब पहली दफ़ा वज़ीर आज़म बनी 1988 में, उसके बाद 89 में उनके खिलाफ अदम एतमाद है, फिर नाकाम हो गई। अब ये एक दफ़ा फिर एक ऐसा मोमेंटम और एक मोमेंट बनने जा रहा है जहाँ पर एक तरफ अपोजिशन के दावे, एक तरफ गवर्नमेंट के दावे हैं। आज गवर्नमेंट का ये दावा है कि जनाब हम तारीख का पाकिस्तान की सबसे बड़ा जलसा करने जा रहे हैं। सो वेरी इंटरेस्टिंग टाइम्स अहेड। ऑफ कोर्स आज इतवार का दिन, आज सारी ये डेवलपमेंट्स है। कल जो है वो कल से सुप्रीम कोर्ट में समाअत दोबारा शुरू हो जाएगी, कल से पार्लियामेंट का इजलास दोबारा शुरू हो जाएगा। तो ये अगले 4-5 दिन जो है बड़े इंटरेस्टिंग और बहुत ही हैपनिंग किस्म के डेज होंगे। क्या कोई सरप्राइज है? सरप्राइज के बारे में मैंने सब गुजरा से पूछा है, तो या तो कोई बहुत ही बड़ा सरप्राइज है या कोई सरप्राइज नहीं है। अच्छा, ये भी सरप्राइज होगा या कोई सरप्राइज नहीं है, क्योंकि इन दोनों के बीच में ही कोई बात है। खान साहब जो तकारीर कर रहे हैं ऑब्वियसली दर्जा हरारत उन्होंने बहुत बढ़ाया है, लेकिन इतना बड़ा क्राउड देख के आज वो क्या कह दें, क्योंकि वो ऑब्वियसली एक इम्पल्सिव स्पीच भी होती है। क्राउड का फीडबैक दे के कभी कभी इंसान कहता है कि आज ये मैं कह डालूं। तो लेट्स सी कि वो आज आगे बढ़ के क्या और बात ऐसी कह सकते हैं जो अभी तक नहीं की उन्होंने तकारीर। और देखिए, अगर हमें कोई पॉलिटिशियन भी दे सकते हो, खासतौर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की और फिर बाकी जमातों के भी, तो हम अगर तो उनसे भी हम जरा बात करके जाने कि भी वो क्या कहते हैं। बड़ा दावा किया है 10 लाख अफराद का दावा गवर्नमेंट की तरफ से। 10 लाख तो एक सिंबॉलिक बात है, लेकिन अगर ये 1 लाख से के मतलब करीब अपना दावा दे कि सिंबॉलिक नहीं एक्चुअली, लेकिन हाँ सही बात है, अगर लाख प्लस बंदा आया तो बस फिर आप 60 प्लस 60 के प्लस जो है ना, वो बहुत बड़ा साइजेबल जलसा होता है। तो नंबर अच्छा होगा। इनमें बंदे शंदे काफ़ी निकाल लेंगे लोग। इस वक्त आप ये विजुअल्स भी देख सकते हैं अपनी स्क्रीन। हुकूमत ने जो मुख्तलिफ इलाकों से लोग मोबिलाइज हुए हैं वो आ रहे हैं इस्लामाबाद। सो सवात से जो एक काफिला निकला है
وہ ہم آپ کو دکھانا چاہتے ہیں. شہزاد عالم ہمارے جو نمائندے ہیں ان سے اپڈیٹ لیتے ہیں. جی شہزاد. بالکل, وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے اعلان کے بعد امر بالمعروف جلسے کے لیے سوات سے بڑی تعداد میں کارکن روانہ ہو رہے ہیں, اور اس وقت میں موجود ہوں نگورا میں. پورے ملاکن ڈویژن سے ہزاروں کی تعداد میں گاڑیاں چکدرہ انٹرچینج سے روانہ ہوگی. اس وقت ہمارے ساتھ پی ٹی آئی کے مقامی کارکنان موجود ہیں, ان سے بھی بات کریں گے. جی, امر بالمعروف ہے, بہت بڑا جلسہ ہونے والا ہے, اور انشاءاللہ ہمارے ایم پی ایز, ہمارے وینرز ہمارے ساتھ ہیں. 10 لاکھ لوگ جو ہے نا, ہم اس کو انشاءاللہ وہاں دکھائیں گے. ہم اپنے خان کے ساتھ ہیں, اپنے خان کو کامیاب کریں گے, اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس ملک کا وزیر اعظم رہے گا. جو قافلے ہیں وہ روانہ ہو چکے ہیں, اور چکدرہ انٹرچینج پر جمع ہونے کے بعد وہ یہاں سے اسلام آباد روانہ ہو گئے, اور خان کے ہر آواز پر لبیک کہنے کا عزم کر رہے ہیں. جی, تھینک یو, بہت شکریہ شہزاد عالم صاحب. کوئکلی آگے بڑھتے ہیں. صابر شاکر صاحب ہمارے ساتھ ہیں وہاں اسلام آباد سے. چودھری غلام حسین صاحب ہمارے ساتھ ہیں لاہور سے. تو میں ذرا پہلے چوہدری صاحب السلام علیکم, ادابر سے. وعلیکم السلام. خیریت سے, ٹھیک ٹھاک. ذرا بتائیں تو صحیح ہے آج کا جلسہ, چونکہ ابھی ذرا ہم اسی سے نشریات کا آغاز کرتے ہیں, پھر آگے کے منظرنامے بات کریں گے. آج کا جلسہ آپ کے خیال میں آگے کے منظرنامے پہ یعنی کہ تحریک عدم اعتماد پہ کوئی فیصلہ کن امپیکٹ ڈال سکتا ہے, جو سب آپ کے خیال یا آپ کی خبر کے مطابق؟ نہیں, جس مقصد کے لیے انہوں نے جلسہ جلوس کا شروع کیا تھا پی ٹی آئی اور اس کی حکومت اور عمران خان ہے, وہ میرا خیال ہے بہت بڑے پیمانے پر کامیاب ہوئے ہیں. ان کا خیال تھا کہ ہمیں اپنی پارٹی کو کال دینی چاہیے, لوگوں کو انوائٹ کرنا چاہیے, اور جس طرح جوک در جوک لوگ نکلے ہیں, اور کمالیہ جیسے چھوٹے شہر میں بھی یعنی جو مجمع تھا اور جس طرح پرجوش تھا اس کا تصور نہیں تھا. اور دوسرا یہ ہے, کسی کو پسند آئے یا نہ آئے, بے بلا خوف تردید میں کہہ رہا ہوں کہ کل جو مسلم لیگ نون نے لاہور جس میں سے تقریباً سارا ہی وہ جیتے ہیں ہر الیکشن میں, وہاں ان کے جو دنیا ٹی وی میں میرے ساتھ جنہوں نے کام کیا ہے, اور وہاں ہی از نون فار ہز سمپتھی ٹوورڈز این گروپ, ان سے بھی میری بات ہوئی ہے, باقیوں سے بھی ہوئی ہے. یہ سب سے ناکام ترین ریلی اور جلسہ جلوس تھا جو حمزہ شہباز اور مریم نواز نے کل لاہور میں لے کے پھرتے رہے ہیں. میں نے کہا اس کا پیک کے وقت کتنا کراؤڈ تھا, انہوں نے کہا اگر بہت بھی بڑھائیں تو 6000. تو میں نے کہا ہمیں جو پی ٹی آئی کے لوگ لاہور سے نکلے ہیں, انہیں کہا اس سے بھی کئی گنا بندے لاہور سے چلے گئے ہیں, اور جو جانا چاہتے تھے ان کو وہ ٹرانسپورٹ نہیں دے سکے. اور کل ایک وزیر نے کہا, بلکہ ایم پی اے نے, کہ بھئی ہم جو ہے پہلے ہم لوگوں کو فون کرتے کہ بھی چلے آپ, جلسہ ہے ہمارا یا جلوس ہے, اب ہماری جو لوگوں نے جان کھائی ہوئی ہے. تو یہ جو ویو بنانی تھی خان نے, عمران خان نے یا پی ٹی آئی نے, وہ اس میں کامیاب ہو گئے. اب اس امپیکٹ اس جلسے جلوس کا ان کے فیوچر پر آج انہوں نے طے کر دیا ہے کہ میں حکومت میں رہوں یا حکومت سے نکل جاؤں, میرے لیے آپ برابر. سر یہ بتائیں نا, آپ کے خیال میں کامیاب تو انہوں نے کر لیا بڑے اچھے طریقے سے, اب اس کا امپیکٹ آپ کے خیال میں کیا ہوگا اگلے ہفتے آنے والے تحریک عدم اعتماد پہ؟ کوئی ہوگا یا نہیں ہوگا؟ نہیں, اس کا کسی چیز پر امپیکٹ نہیں ہوگا. اچھا, اگر آپ مناسب سمجھے تو میں کہ اسی دوست کا اگر بعد میں کسی وقت نام بھی دے, وہ دوست آپ سے ناراض نہ ہو جائیں, باقی ہمیں کیا ہے وہ مناسب پتہ نہیں سمجھ نہیں, ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے, ہمیں کوئی پرابلم نہیں. نہیں, انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس وقت اگر ایک جملے میں بات پوچھی جائے, ایوانوں پر قبضہ ہے اپوزیشن کا اور میدانوں پر قبضہ ہے تحریک انصاف کا. ٹھیک ہے, لیکن عدم اعتماد تو جو ایوان میں نمبر پورا کرے گا اس کی جیت ہو جائے گی نا ایوان میں. اس وقت تو کسی کا بھی نہیں ہے. اچھا, یہ صابر صاحب سے پوچھ لیتے ہیں. صابر صاحب, کل جو آپ کی یہاں پہ رائے تھی کہ کہیں نہ کہیں جلدی الیکشن کی راہ کے نکل سکتی ہے, کوئی بیچ میں جو بیچ کا رستہ ہے وہ یہی ہے, سو ابھی بھی اسلام آباد میں یہی خبریں ہیں, کچھ تبدیلی تو نہیں آ رہی, یا یہی ابھی آگے صورتحال ہے, یہی آگے کا فارمولا ہے؟ لگ یہی رہا ہے کہ آگے کا فارمولا بھی کچھ اسی طرح کا ہے, اور تحریک عدم اعتماد کے اندر سے کوئی اچھی چیز برآمد ہو جائے گی. اچھا, اور شاید اس کا شیخ رشید صاحب نے بھی کچھ ذکر کیا آج کہ اندر کی خبر وہ دے رہے ہیں, ان کے پاس اندر کی خبر پتہ نہیں کس حد تک درست ہے اور کب تک وہ منظر عام پہ آئے گی, لیکن لگ یہی رہا ہے کہ معاملات اب آؤٹ آف پارلیمنٹ سیٹل کیے جائیں گے یا ہو رہے ہیں.
اور اسی جانب بڑھ رہے ہیں. تحریک عدم اعتماد پہ ووٹنگ کی نوبت شاید نہ آئے, اور اگر موڈیلٹیز طے کی جا رہی ہیں, جزیات طے کی جا رہی ہیں, اس پہ اگر کوئی معاملہ ہو جاتا ہے تو ویل اینڈ گڈ. ہو سکتا ہے کہ آج پاکستان تحریک انصاف کا جو بہت بڑا جلسہ شاید ان کی توقع سے زیادہ ہو جائے, اور اسی لیے وزیر اعظم عمران خان نے یہ کہا بھی ہے اپنی جماعت کے لوگوں کو کہ ذرا ڈیلے کر لیا جائے اور لوگوں کو پہنچ جانے دیا جائے. لیکن ان کو یہی ایڈوائز کیا گیا سیکورٹی کے اعتبار سے کہ نہیں, آپ بیفور مغرب جو ہے وہ کوشش کریں کہ کنکلوڈ کر لیں اور لوگ باہر چلے جائیں, کیونکہ دہشت گردی کا خطرہ بھی اپنی جگہ پر موجود ہے اور یہ کوئی شرارت بھی کر سکتا ہے خدا نخواستہ, کیونکہ اسلام آباد میں کافی ایسے واقعات پچھلے دنوں ہو چکے ہیں, پولیس پہ فائرنگ ہو گئی کسی مختلف جگہوں پہ. تو اس لیے یہ کی جا رہی ہے, اور وہ بڑا جلسہ دیکھ کے کوئی موڈ نہ تبدیل ہو جائے, بس اس بات کا خدشہ ہے. باقی میرا خیال ہے کہ کیونکہ اس کا بھی معلوم ہے کہ جب آپ کے ووٹرز سامنے آئیں تو انسان کا تھوڑا سا جی للچاتا ہے, موڈ بن جاتا ہے. میرے پاس اگر ہم پوچھیں فواد صاحب سے پوچھیں, وزیر اطلاعات ہے, گورنمنٹ کے ترجمان ہیں, وہ ساتھ موجود ہیں. فواد صاحب نے ٹویٹ کی تو انہوں نے کہا اس وقت 5000 بندے تھے, تو ابھی کتنے لوگ فواد صاحب جو ہیں وہ پنڈال میں آپ لوگوں کا اسٹیمیٹ ہے موجود ہے, اور تقریر پی ایم صاحب کی ایگزیکٹلی کتنے بجے ایکسپیکٹڈ ہے؟ ابھی تو خیر میں کیا نہیں, کیونکہ میں تو صبح سے اپنا وہ جیلم کی جو ریلی ہے وہاں اس کو کر رہا تھا, اور رات کے تقریباً جب 12 بجے زیادہ تو لائٹ بند کرنی پڑی, کیونکہ اتنے زیادہ لوگ وہاں پہ پنڈال میں آ گئے تھے کہ وہ جو لوگ وہاں پہ کر رہے تھے, تیاریاں کر رہے تھے, وہ تیاری نہیں کر پا رہے تھے. لیکن ہم نے تو اتنے بڑے جلسے میں کرسیاں وغیرہ تو لگا ہی نہیں سکتے آپ, صرف ہم نے عورتوں کے لیے, خواتین کے لیے, اور جو کچھ ہمارے آنے ہیں جو ایم پی ایس صاحبان ہیں یا جو بزرگ ہیں ان کے لیے صرف کوئی اراؤنڈ 25 سے 30 ہزار کے قریب کرسیاں جو ہیں وہ لگائی ہیں. باقی تو ہم نے کرسیاں لگائی نہیں ہیں, پر اتنا بڑا کراؤڈ ہونا ہے اس کے لیے آپ کرسیاں تو لگا ہی نہیں سکتے. تو اس وقت رات کو بھی جو تھا وہ تقریباً 5-7 ہزار بندہ تھا. پھر لائٹس آف کرنی پڑی, لوگ جو ہیں وہاں سے نکلے, وہ لوگ گھر بھی نہیں نکل رہے تھے, اور ساری رات ایک میلے کا سما رہا ہے. فواد صاحب آپ بھی دیکھ رہے ہوں گے کیونکہ میں آپ سے اس لیے سوال پوچھ رہی ہوں کہ یو آر دی ریلیونٹ پرسن ٹو آنسر دس, کہ کیا اندر کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی کیمرے لے جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی, صرف پی ٹی وی کوریج کرے گا, یہ سیکیورٹی پروٹوکول کی وجہ سے ہے؟ کیمرہ تو پرائم منسٹر کے کسی بھی جلسے میں نہیں ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو عالمی سطح کے اوپر تو کئی اسیسینیشن اٹیمپٹس ہیں, ان میں کیمرہ ہمیشہ انوالو رہا ہے. لہٰذا کیمرہ جو ہے وہ کبھی بھی پرائم منسٹر کے کسی بھی جلسے میں الاؤ جو ہے وہ پرائیویٹ نہیں ہوتا, اور وہ اس کی سیٹلائٹ فیڈ جو ہے وہ بھی اویلیبل ہے, ڈرون فیڈ بھی اویلیبل ہے. لیکن یہ جو سارے کیمرے جو کے اندر جاتے ہیں وہ ہائیلی ان کو چیک کر کے اندر بھیجا جاتا ہے. اس کے پرائیویٹ کیمراز نہیں الاؤڈ ہوں گے. لیکن اس وقت تقریباً 43 کے قریب انٹرنیشنل میڈیا کے ایک نمائندے ہیں جو کہ یہ جلسہ کور کرنے آ رہے ہیں. پورے پاکستان کا میڈیا جو ہے وہ وہاں پہ آیا ہوا ہے, اور کچھ لوگوں کے اوپر میں نے تو لوگوں کو یہ بھی کہا ہے کہ فیسیلیٹیٹ کریں میڈیا کو, کہ ظاہر میڈیا کے ذریعے یہ پہنچتی ہیں. وہ تو سیٹلائٹ فیڈ ہم دے دیں گے, ساری جو گراؤنڈ فوٹیجز ہیں وہ بھی اویلیبل ہوں گی, ہر چیز اویلیبل. پریڈ گراؤنڈ کی کیپیسٹی کتنی ہے فواد صاحب, اگر اس کو یہ کمپلیٹ پریڈ گراؤنڈ کی جو اپنی کیپیسٹی ہے یہ تقریباً 4 سے 5 لاکھ لوگوں کے اوپر ہے. اس کے جو پورا جو گراؤنڈ ہے وہ اویلیبل ہے, اور اس کے ساتھ پھر رات کو پہلے یہ جلسہ گاہ جو ہے یہ تقریباً 30 کلومیٹر کے اوپر بھی. اب صبح مجھے آپ کی جو اطلاع بتا رہے ہیں کہ اس کو وہ مزید ایکسٹینڈ کر رہے ہیں, کیونکہ لوگ جو ہیں وہ بھی سے جلسہ گاہ میں بہت آ رہے ہیں. اور تو ڈسٹرکٹ کی ریلیز جو ہیں, اچھا آگے ماریہ نے پوچھا تھا کہ وزیر اعظم جو ہیں خطاب تقریر کتنے بجے, اور تقریباً خیال تو یہی ہے, پی ایم تو چاہتے ہیں کہ دن کی روشنی میں ہو. اور صابر نے بھی کہا سیکورٹی کی جو ہے ان کی بھی ایڈوائز ہے کہ آپ 5-5:30 کر لیں. لیکن فرینکلی مجھے لگتا یہی ہے کہ یہ ڈیلے ہو جائے گا, کیونکہ بہت ابھی جو سڑکیں ہیں وہ پشاور سے اگر آپ اپنے ARY اور باقی جگہ کی جو کوئی دے رہے ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں ٹوٹلی جیم پیک ہیں اس وقت DC روڈ بھی اور موٹر ویز بھی.
تو جو ہی لوگ جو ہیں ہمارا پی ایم کی خواہش یہی ہے کہ وہ یہ جلسے میں عوام کی تعداد فواد صاحب ایک سرپرائز ہوگی یعنی آپ کے مخالفین کے لیے, یا جلسے میں پرائم منسٹر صاحب کوئی سرپرائز اناؤنس کرنے لگے ہیں؟ نہیں, جلسے میں سرپرائز تو ظاہر ہے عوام کی جو تعداد ہے وہی ایک مین آپ کا ٹرمپ کارڈ ہوتا ہے, پولیٹیکل ٹرمپ کارڈ ہوا ہے عوام ہی ہوتے ہیں اور وہی جو ہے وہ آگے ہوں گے چلیں گے. باقی دیکھیے پاکستان میں آئی وش کی اپوزیشن نے بیوقوفی نہ کی ہوتی اور ہم ایک نارمل الیکشن پروسیس کی طرف بڑھتے. اگست میں آپ کا یہ جون جولائی میں بجٹ آ جانا تھا, اس کے بعد آپ نے ایک نارمل کیمپین کی طرف بڑھنا تھا. یہ صرف ان کو ایک چھوٹے سے کوئی جو خدشات ہیں جو آپ کو ہمیں پتہ ہی ہیں اس کے چکر میں انہوں نے اتنی بڑی جو ہے وہ یہ گن ڈالا ہے. چلے فواد صاحب, اس سے سیاسی فائدہ تو آپ نے بھی اٹھا رہے ہیں نا, کیونکہ ایک تو پارٹی آپ نے وہ دوبارہ سے اس کو کر دیا رینرجائز, اور پھر مہنگائی کی بات نہیں کر رہا کوئی 2.5 ہفتے سے, تو یہ تو آپ کو اس سے انڈائریکٹلی مطلب فائدہ. یہ چودھری غلام حسین صاحب سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں. جی چودھری صاحب. فواد صاحب یہ فرمائیں کہ آپ نے سیاسی اور انتظامی طور پر جو اقدامات اٹھانے تھے عدم اعتماد کو ناکام بنانے کے لیے اور پی ٹی آئی گورنمنٹ کو اپنی منزل کی طرف یعنی اپنا باقی وقت پورا کرنے کے لیے, آیا وہ آپ نے اقدامات کر لیے یا ابھی تک آپ کے اوپر بے ہوشی اور گو مگو کی صورتحال طاری ہے؟ نہیں, کوئی گو مگو کی جو صورتحال ہے وہ نہیں ہے. جو اقدامات ہمیں اٹھانے تھے اٹھا لیے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ یہاں پر بھی جو سچویشن ہے آن گراؤنڈ بھی اور آف گراؤنڈ بھی, تو کہتے ہیں نا آن گراؤنڈ اور آف گراؤنڈ دونوں صورتحال جو ہیں وہ قابو میں ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ جو چیزیں آگے بڑھیں گی زیادہ کلیئرٹی. اور فواد صاحب اس لیے بتا دیں کہ یہ ثابت صاحب کہہ رہے ہیں, کچھ اور صاحب بھی کہہ رہے ہیں, آپ کے رائے میں آپ کے تجزیے میں اب تحریک عدم اعتماد ہی آئے گی جو کہ کامیاب یا ناکام ہوگی, ظاہر آپ کے خیال میں ناکام, یا اس کے علاوہ بھی کچھ ہو سکتا ہے کوئی آؤٹ آف پارلیمنٹ سیٹلمنٹ کی جس میں دونوں سائڈ جب اپنی وکٹریز کلیم کریں اور جس کے نتیجے میں ارلی الیکشن کا اعلان ہو جائے. یہ تو دوسرا منظرنامہ میں نے کھینچا ہے, یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے. آپ کہیں گے نہیں یار وسیم اب تو عدم اعتماد آئے گی, یا وہ جیتیں گے ہم جیتیں گے بس؟ ملک کا انٹرسٹ تو یہ ہے کہ ڈویژنس کم ہو. ملک کا انٹرسٹ تو یہ نہیں ہے کہ ڈویژنس بڑھے, اور طریقے عدم اعتماد سے ووٹنگ کے نتیجے میں تو یقیناً ڈویژنس بڑھے. اور اگر آپ ڈویژنس کم کرنا چاہتے ہیں تو یقینی طور کے اوپر آپ عدم اعتماد آپ کو واپس لینا چاہیے, اور اس کے بدلے میں گورنمنٹ ارلی الیکشن کی تیار ہوگی. ہم پولیٹیکل پارٹیز ری الیکشن کے لیے ہمیشہ تیار ہوتی ہے. جو پارٹی الیکشن کے طرف ہی نہیں جا سکتی اس میں حکومت کیا سکتی, وہ پرابلم ہی نہیں ہے ہمارا الیکشن کے اوپر. تو ہم نے, میں نے جس طرح پہلے بھی آپ کو کہا, اگر یہ نہ بھی اپنا یہ کرتے نو کانفیڈنس نہ بھی آتی تو یہ آخری بجٹ کے بعد تو الیکشن شروع ہو گیا, اس میں کیا ہے تو وہ پارٹی تو الیکشن کے لیے تیار ہوتی ہے. سو فواد صاحب اب آپ کا ایک پولیٹیکل انالیسس لے لیتے ہیں کہ ذرا اس کو اسیس کریں, کتنی پرسنٹیج جو ہے آپ کا خیال ہے یہ تحریک عدم اعتماد کی کامیابی, کیونکہ بہت قریب ہے. اس سے پہلے ہم کہہ سکتے تھے جی کہ نہیں بھی بہت وقت ہے, یہ بہت سارے عوامل ہیں, اب تو بالکل بہت قریب ہیں اس کے. سو ایز اے پولیٹیکل اینالسٹ کیا گیس ہے آپ کا, کیونکہ شیخ صاحب نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بولا کہ معجزہ بھی ہو سکتا ہے, کوئی اللہ بھی بچا سکتا ہے. ایکچولی ہی سیڈ دیٹ رائٹ. تو اس وقت کیا ہے سوچ؟ جی اگر آپ میری پرسنل سوچ پوچھیں تو میں تو سمجھتا ہوں کہ ڈویژنس کم ہونی چاہیے, اور اتنا ڈویژو پولیٹیکل ڈیوائڈ ہوتی ہے نا وہ ملک کے لیے اچھی نہیں ہوتی ہے. جس طرح سے فضل الرحمان اگر فتوے دے رہے ہوں اور وہ چیزیں ہو رہی ہوں, اگر مینڈیٹ کا احترام آپ نے 2008 سے 2013 تک پیپلز پارٹی کے مینڈیٹ کا احترام ہوا ہے, 2013 سے 2018 تک نون لیگ کے مینڈیٹ کا احترام ہوا ہے, تو پھر آپ پی ٹی آئی کے مینڈیٹ کا بھی احترام ہونا چاہیے تھا. لیکن اگر آپ اس کو ڈویژن لے کے آئیں گے تو پھر ڈویژن سے تو ڈویژن تو بڑھے گی. ڈویژن تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں, آپ سب لوگ کل سے سارے ٹیلی ویژن کے اوپر جتنا آپ دیکھ رہے ہیں اسپیشل ٹرانسمیشنز ہو رہی ہیں, لوگوں کی آرا آ رہی ہیں. ملک تو آپ اس طرح سے پولیٹیکلی ڈیوائڈ کریں گے تو اچھا نہیں ہوگا. ابھی تو صرف عمران خان کو ایک ایڈوانٹیج ہے کہ وہ پورے ملک کے لیڈر ہیں, اور ایتھنک پالیٹکس پی ٹی آئی نہیں کرتی ہے, نہ ہی ہم صوبائی کرتے ہیں. تو عمران خان کو یہ ایڈوانٹیج ہے کہ پورا ملک ایک طرف اٹھ کے کھڑا ہے, باقی ساری پارٹیز تو ڈیوائڈیڈ ہے, ایتھنک پالیٹکس کرتی ہے اور ساری لوکل پالیٹکس کرتی ہے. دے آر ناٹ ریلی اے نیشنل پارٹی. فواد صاحب آج کی تقریر کس طرح سے مختلف ہوگی پرائم منسٹر صاحب کی, کیونکہ جو روایتی تقاریر وہ کرتے رہے ہیں, آج کیا مختلف ہوگا ایسا, یا آلموسٹ وہی باتیں ہوں گی جو آج سے پہلے تقاریر میں کر رہے ہیں؟
देखिए जो लाइन है वो तो ड्रॉ हो चुकी है, लाइन तो ड्रॉ हो चुकी है कि आपका जो इस वक्त बुनियादी जो फर्क है वो यही है कि क्या हौसले में ज़मीर फरोशी और जो ये मंडियाँ लगी हैं क्या आप उसका साथ देते हैं या आप साथ नहीं देते हैं, और जमहूरियत को अगर आप मानते हैं तो उसके क्या ताने बाने हैं, उसकी क्या हदूद और कयूद हैं। मेन डिबेट तो पाकिस्तान में इस वक्त ये है और यही डिबेट आने थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया फवाद साहब। सारे हमारे साथ मौजूद हैं और भी दोस्त ज्वाइन कर रहे हैं, एक ब्रेक लेते हैं, दूसरी नशरियात हमारी जारी है। वेलकम बैक जी। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो पावर शो हो रहा है, इस हवाले से काफिलों का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। सियालकोट से विजुअल्स हमारे सामने आ रहे हैं, ये देखें उस्मान डार साहब का इलाका है, वहाँ से ये साइजेबल रैली, बड़ी जबरदस्त वीडियो थी। उन्होंने तो खाली जज्बात में प्लेट स्लेटें तोड़ दी। खैर आप तोड़ना कुछ नहीं है, वहाँ पे आपने जाएँ ज़रूर, जलसे में शिरकत करें। लेकिन इस वक्त आप ये देखें कि ये सियालकोट से जो रैली है मुख्तलिफ गाड़ियों की, बसों की शक्ल में, ये इस्लामाबाद की तरफ जा रही है। तो अगरचे ये फैसल जावेद साहब कह रहे हैं तकरीबन 4 बजे के आसपास इमरान खान साहब खिताब करेंगे, फवाद साहब कह रहे हैं 5 साढ़े 5 तक ऐसा लगता है कि ज़रा ताख़ीर होगी और अभी मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों से मुख्तलिफ काफिलों की शक्ल में लोग पहुँच रहे हैं इस्लामाबाद परेड ग्राउंड, जहाँ फवाद चौधरी साहब ये कहते हैं बड़ी इंपॉर्टेंट बात, कह रहे हैं भाई आवाम की तो इतनी बड़ी तादाद में शिरकत होगी, ये आवाम की बड़ी तादाद में शिरकत ही सबसे बड़ा सरप्राइज़ होता है, और ये आवाम की बड़ी तादाद में शिरकत ही किसी भी कौम का सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड होता है। तो उनकी अगर बयान को लें तो वो ट्रम्प कार्ड और सरप्राइज़ को आवाम की बड़ी तादाद से ही ताबीर कर रहे हैं। वो कहते हैं परेड ग्राउंड में 4 से 5 लाख अफराद की गुंजाइश है, 25-30 हज़ार कुर्सियाँ हमने खवातीन के लिए, बुजुर्गों के लिए, बच्चों वगैरह के लिए लगा दी। खबरें भी साथ साथ आ रही हैं जनाब, क्योंकि ऑब्वियसली हुकूमत अपने इत्तेहादियों से आखिरी वक्त पे राब्ते बहुत तेज़ कर रही है। काफ लीग के साथ जो इस वक्त लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो ये सामने आई है कि जो मुज़ाकरात हैं उनका अमल जारी है, और काफ लीग ने हुकूमती टीम के सामने अपना नुक्ता नज़र दो टोक तौर पे रख दिया है। बतौर इत्तेहादी क्या तय करना चाहते हैं, फैसले सामने लाए जाएं, और पंजाब से मुतालिक काफ लीग ने वाज़े मौक़िफ़ हुकूमती टीम को दे दिया है। सो इस वक्त ये सूरत हाल है। पंजाब की वज़ारत आला से मुतालिक उन्हें एक वाज़े ऐलान भी चाहिए है। मज़हर इकबाल हमारे नुमाइंदे जो हैं वो हमें मज़ीद बताएंगे। जी मज़हर, ऑब्वियसली पब्लिकली तो कोई भी एग्री नहीं कर रहा कि वज़ारत आला जो है कोई मांग रहे हैं या दे रहे हैं, लेकिन ऑब्वियसली सबसे बड़ा इशू तो इस वक्त यही है ना, काफ लीग का सबसे बड़ा मुतालबा यही है। जी देखें, मुस्लिम लीग काफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इत्तेहादी है। उसने पिछले दिनों अपोजिशन रहनुमाओं से भी मुलाकातें की थी और हुकूमती रहनुमाओं से भी, इमरान खान साहब भी उनके जा रहे थे। कल 2 गुजरा जिनमें शाह महमूद कुरैशी और परवेज़ खटक, इन्होंने चौधरी परवेज़ इलाही और उनकी टीम के साथ मुलाकात की है। मुलाकात में कोई वाज़ेह जो है वो रद्द अमल सामने नहीं आया कि वो उनके साथ मुकम्मल तौर पर है, क्योंकि बाद में उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करनी थी वो भी नहीं की। मुस्लिम लीग काफ ने हुकूमती टीम के सामने अपना नुक्ता नज़र इस मीटिंग में रखा है कि हम आपके इत्तेहादी हैं, हमारे साथ आपने क्या करना है ये तय किया जाए और फैसले एलानिया जो हैं वो सामने लाए जाएं। ज़राए ने यह भी बताया है कि इस मीटिंग में पंजाब में जो तब्दीली के हवाले से मुस्लिम लीग काफ ने अपना वाज़ेह मौक़िफ़ बताया था वो हुकूमती टीम के सामने रखा है, और वज़ारत आला का उन्होंने कहा है कि ये फैसला किया जाए और हमें दो टोक बताया जाए कि इबहाम जो है ना वो ना रखा जाए, हमें यकीन दहानी कराई जाए। उन्होंने पहले जो मुस्लिम लीग काफ के अरकान थे उन्होंने ये कहा कि हम तो शुरू दिन से इत्तेहादी हैं, लेकिन हमारे साथ जो वादे किए गए थे वो पूरे नहीं किए और जो वज़ारतें दी गई। तो बस वो ये कह रहे हैं कि भी जल्दी जल्दी फैसला कर लें, बिकॉज ऑब्वियसली ऑपोजिशन भी ये बात कहती है कि उन्होंने भी वज़ारत आला की जो है ऑफर की हुई है इस वक्त काफ लीग को। राइट जनाब, तो पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स बहुत तेजी हो रही है। जैसे मैंने कहा पाकिस्तान की हालिया तारीख में हमने इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट्स एक ही दिन में, यानी कम वक्त में इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट्स होती हुई नहीं देखी। अभी खबर ये भी है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब शाहजैन बुगटी की रिहाइशगाह पर पहुंच गए, जहां पर उस वक्त उनकी मुलाकात हो रही है। ऑफ कोर्स अपोजिशन इस वक्त इस मिशन पर है कि सारा गेम नंबर्स का है, 172 मैजिकल नंबर है, और इसलिए हर कोई जो है वो हर किसी के दर पे जा रहा है। एक एक वोट बड़ा कीमती है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब आज के दिन जब वहाँ इस्लामाबाद परेड ग्राउंड में जलसा हो रहा है, नूर आलम खान, ये फैसल करीम कुंडी साहब वगैरह के हमरा पहुँच गए हैं। शाहजैन बुगटी की रिहाइशगाह पर मुलाकात जारी है, देखते हैं वहाँ से क्या निकलता है। अरशद शरीफ साहब भी हमारे साथ अब स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर चुके हैं इस्लामाबाद से। जी अरशद साहब, ये जो आखिरी वक्त पे तेज राब्ते हैं, बड़ी स्विफ्ट मुलाकातें, कुछ 4-5 मुलाकातें पर आवर की स्पीड से चल रहे हैं इस वक्त, हुकूमती कैंप भी और अपोजिशन भी। जी मारिया, जो आपने अभी खबर दी कि शाहजैन बुगटी के साथ बिलावल भुट्टो साहब मिल रहे हैं,
میرے خیال سے جو ابھی تک کی اطلاعات ہیں کہ شاید شاہ زین بگٹی کو بلاول کنونس کر لیں کہ وہ اپوزیشن اتحاد ہے اس کا ساتھ دیں. دیکھتے ہیں فارمل اناؤنسمنٹ اس کی آتی ہے کہ نہیں آتی. اور باقی اس میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کی کافی ساری ڈائمینشنز ہیں, اور جو کچھ آپ کو پردے پہ نظر آ رہا ہے, اسکرین پہ سامنے نظر آ رہا ہے, پس پردہ اس کے بہت کچھ ہو رہا ہے, اور پس پردہ جو کچھ ہو رہا ہے وہ اسکرین کے اوپر فی الحال نہیں آ رہا. اور غالباً وزیر اعظم عمران خان صاحب کو بھی اس چیز کا باقاعدہ طور پہ علم ہے کہ کون کون کیا کیا رول ادا کر رہا ہے اس سازش میں, کون کدھر ہے. سازش کے تمام کردار جو ہیں وہ وزیر اعظم کے نالج میں, لیکن غالباً ایک شعر ہے کہ میرے خلاف, اور وزیر اعظم کو شاید اس کا احساس ہے کہ میرے خلاف فلک بوس سازشوں کا دھواں. اچھا, میرے خلاف فلک بوس سازشوں کا دھواں. جی, فلک بوس آسمان تک جو سازشوں کا دھواں جا رہا ہے میرے خلاف, تمہارے گھر سے اٹھا ہے تو کوئی بات نہیں. غور کیجئے گا, یہ میرا خیال ہے. اس کی آپ نے تشریح نہیں کرنی ارشد بھائی, بس یہ ہم سمجھ گئے, بس ٹھیک ہے. میں بالکل بھی اس کی تشریح نہیں کر رہا. جو آپ اس کو اگر تشریح کرنے کی جسارت کریں, میں کر بیٹھا ہوں, لیکن میں بولوں, میں کیوں بولوں, میں دماغ میں کر بیٹھا ہوں. تشریح تو اپنی, آپ کا شعر میری من تشریح لوگوں کو امیجن کرنے, تمہارے گھر سے اٹھایا تو کوئی بات, انٹرپریٹ کرنے دیں اپنی اپنی اس کے مطابق. چلیں, چودھری غلام حسین صاحب شاید اس کی اچھی تشریح کرتے. چوہی صاحب, میرے خلاف فلک بوس سازشوں کا دھواں, تمہارے گھر سے اٹھا ہے تو کوئی بات. یہ شاعر کیا کہنا چاہ رہے تھے؟ وہ شعر یاد ہو گیا مجھے, اتنا زبردست ہے. شاعر نو تے گولی مارو. یہ جڑا بڑا دانشور ہے, اینو چودھری غلام حسین دا نقطہ نظر بڑا ٹھیک ہے. تسی تہاڈا نقطہ نظر اپنی جو صحافتی دیانت ہے نا, اس کے عین مطابق قوم کو بتائیں کہ چودھری غلام حسین کا کیا نقطہ ہے. چودھری غلام حسین, آواز کٹ گئی ہے, کیا بتائیں؟ میں نے کہا یہ ارشد شریف چونکہ جانتدار صحافت پر یقین رکھتے ہیں, ان کو اب آپ نے اس امتحان میں ڈالا ہے, تو میں ان سے کہتا ہوں, یا پھر ماریا, یہ دو قوم کو بتائیں کہ چودھری غلام حسین کا کیا نقطہ ہے. بتائیں جی, تو آپ بتا دیں اپنا نقطہ نظر. تو دیکھیں, قوم کے سامنے آتا رہے, متعدد بار آتا رہے, اور ابھی بھی جو آخری سولجر لاسٹ مین اسٹینڈنگ اینڈ فائٹنگ وہ چودھری غلام حسین, اور برملا اس کا اظہار کرتے ہیں, ہر ایک کے سامنے اس کا اظہار کرتے ہیں اپنے خیالات کا. تو چودھری صاحب, آپ سے بہتر آپ کے خیالات کی تشریح کون کر سکتے, بتا دیں آج آپ. چودھری صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ بھیج رہے تھے ادھر سے, اس کی تو میں نے بات ہی نہیں کی. اگر کوئی ذمہ دار ہے, یہ پالیسیاں, یہ پوسچر, یہ ان کے اپنے 4.25 سال کی غلطیاں, نالائکیاں, نااہلیاں اور غلط بندوں کو اور کرپٹ لوگوں کو پروٹیکٹ کرنے کی وجہ سے اس حال کو پہنچے. ورنہ اتنا ٹاورنگ انڈیویجول, اتنا بڑا لیڈر, اتنا بڑا دیانتدار سیاسی لیڈر, وہ اس کرائسس میں, اور یہ لانڈیڈ پاڑیوں کے ہاتھوں میں آج در بدر کے, یعنی وہ ووٹ مانگے جا رہے ہیں, اور وہ ابھی تک قابو میں نہیں آ رہا. آل ڈاؤن بائی, یہ خود کردہ رہا علاج نیست. اب اس سے زیادہ کیا سننا چاہتے ہیں؟ اور ان چودھری صاحب کو سپورٹ کرتے ہوئے ایگزیکٹلی یہ باتیں انہوں نے پی ایم صاحب کے سامنے بھی کہی تھی, ان کے سامنے بھی باتیں کی. بالکل, انہوں نے اسی طرح سے, اسی ٹون میں یہ بات کہی تھی سب. صابر صاحب, چودھری صاحب مسئلہ یہ ہے چودھری صاحب, آپ کو کھل کے بتائیں کہ آپ کو کہنا چاہیے بدلنا ہے تو رندوں سے کہو اپنا چلن بدلیں, فقط ساقی بدل دینے سے میں خانہ نہ بدلے گا. ایگزیکٹلی, ساقی بدلنے کی بات ہو رہی ہے. چلے بھائی, یہ بہت اشارہ کے نام ہے, کوئی بات, میں خانہ بدل جاتا ہے. جو آپ کو کہا گیا کہ یہ بندہ جو ہے اس کی وجہ سے آپ اس حال میں پہنچے ہیں, اس کا استعفیٰ تو ابھی تک ارشد شریف کے پاس نہیں پہنچا. تو وہ کہتے ہیں ہم آپ چودھری غلام حسین صاحب, چلیں اس پہ بات کر لیتے ہیں. ذرا بتائیں تو صحیح, کو میگا کرپشن کا اسکینڈل جو کہ وزیر اعظم بھی جاننا چاہتے ہیں, کوئی میگا کرپشن کا اسکینڈل تو بتائیں, جس ایک شخص کا آپ ذکر کر رہے ہیں. کوئی ایک اسکینڈل ہے, آپ پھر ذرا آپ کا جو ارادہ ہے نا میری لڑائی کرانے کا, تو وہ میں نے ابھی نہیں کرنی. نہیں, میں بالکل لڑائی نہیں کروانے کی کہہ رہا, کوئی میگا اسکینڈل ہی بتا دیں. یہ تو کسی کو اگر بیچارہ ایک غریب آدمی پسند نہیں ہے. ہاں بتائیں, کیا مطلب, ہماری رشتہ داری ہوتے, ہمارے اس کے مربے کا کوئی جھگڑا تھا, کوئی کمرشل پلازے کا تھا, یا کوئی شادیاں اس نے جدھر کی ہے,
हो सकता है किसी और का कमर्शियल प्लाजे का झगड़ा हो सकता है किसी और को एलडीए की अप्रूवल ना मिली हो। आप बादशाह है, अभी सुन ले, लतीफा सुन ले, इससे आपको समझ लग जाएगी। एक सूबाई सेक्रेटरी जो इस वक्त भी सेक्रेटरी के ओहदे पर मौजूद है, उसने कहा एक दूसरे अफसर को हम अभी पर्दा राज में रखते हैं। सही है, ठीक है। उसने कहा कि भाई मुझे कमिश्नर के लिए, उन्होंने कहा कि आपको हम कमिश्नर फलां जगह लगाते हैं, ठीक है, तो आप 5 करोड़ रुपया दें। 3 करोड़ पहले, 2 करोड़ जब चार्ज ले गए। अच्छा। उसने कहा जी ठीक है, मेरा बंदा आपको 3 करोड़ दे देता। 3 करोड़ दे दिया मैंने। उसके बाद उन्होंने कहा कि भाई एक और ऊंची जगह से दूसरा बंदा आ गया है, कैपिटल रिटायर्ड फलां, उसको लगा दिया कमिश्नर, तो आपको फिलहाल सेक्रेटरी लगाते हैं और आप उधर काम करें। उसने कहा वो तो चलो ठीक है, आपकी मजबूरी है, लेकिन वो मेरा 3 करोड़ रुपया तो जमा जो आपने लिया है वो तो वापस कर दें। जब मुझे नहीं लगाया तो उन्होंने कहा नहीं, वो तो आप ऊपर खजाने में चला गया है, आप यहाँ जिधर लगाया है इधर आपने जो महीने के महीने पेमेंट करनी है ना, वो फिलहाल ना करें। जब आपका पूरा 3 करोड़ हो जाएगा तो फिर वो शुरू कर दे। यार ये व्हाट इज गोइंग ऑन, इसकी वजह आई हैव अ ब्रेकिंग न्यूज़। मेरे हमारे का खबर है। एक सेकंड चौधरी साहब, ये खबर है, जरा इसको पहले हम जरा बता दें लोगों को, फिर इस पे तज्जिया लेंगे। ये हुकूमती जराए से ये खबर आ रही है कि मुस्लिम लीग काफ को वजारत आला नहीं दे सकते, नून लीग वजारत आला दे रही है तो जरूर ले लें। ये कहना है, हुकूमत ने कहा है काफ लीग को वजारत आला के अलावा किसी भी और फॉर्मूले पर हम तैयार हैं। और ये आपको बता दें जी कि चौधरी परवेज राय मुंसला इस्लाम जो है इस्लामाबाद के लिए रवाना हुए, लेकिन इस वक्त जो है ये जवाब है इस वक्त हुकूमती कैंप की तरफ से कि वजारत आला को ना ही समझे। So if it is the case, ये बहुत बड़ी खबर है, ये अब तक की शायद ये बड़ी खबर है, क्योंकि जाहिर है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के वोट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और साबिर शाकिर तो कह ही रहे थे कि अगर साबिर आप कुछ कहना चाह रहे हैं बताएं, तो बड़ी डेवलपमेंट है if true। साबिर साहब, मैंने कहा कि वो मेरा ख्याल है कि वो पंजाब की अब सीरियसली संजीदगी से सोच रहे हैं कि ये जो काफ लीग और ये वजारत आला पंजाब पे सबकी नज़र है, क्यों ना पंजाब असम्बली तहलील कर दी जाए। अच्छा, अगर इजाज़त है, असद उमर साहब हमारे साथ हैं और वो ज़ाहिर बड़े रेलेवेंट भी हैं, तो पहले तो अगर वो इस बारे में कुछ बता सकें। असद उमर साहब अस्सलाम वालेकुम। असद साहब हैं हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सर ये पहले तो अगर इसमें बता सके, ये है मामला कि गवर्नमेंट ने कम से कम वजारत आला से मुताल्लिक मुस्लिम लीग काफ को कह दिया कि ये मुमकिन नहीं हो पाएगा, बाकी चीज़ों बात हो सकती है, वजारत आला नहीं दी जा सकती, ऐसा है? अच्छा, मैं काफी देर से सुबह से सुन रहा हूँ खबरें टीवी के ऊपर, जो मेरे लिए भी खबर होती हैं। ये आपके लिए है खबर है? तो ये देखें, बिल्कुल भी मैं इस पे कमेंट नहीं करूंगा कि क्या हमारी क्यों से बात हो रही है और क्या नहीं हो रही। हमारी बातचीत चल रही है। कल एक राउंड हुआ है, अच्छा मजबूत राउंड हुआ है और वो बातचीत हमारी जारी है। क्या ऑफर हो रही है, क्या ऑफर नहीं हो रही है, उसका मैं टीवी पे जिक्र नहीं करूंगा। तो ये जो आप खबर चला रहे हैं, ये खबर जो है वो पता नहीं कौन से हुकूमती जराए हैं, लेकिन जो हकीकी जराए हैं हुकूमत के, उनकी तरफ से ये डेफिनेटली नहीं है। अभी आप इसकी तस्दीक या तरदीद कुछ भी नहीं कर रहे? नहीं, मैं कुछ भी नहीं, ना मैं कह रहा हूँ कि हम दे रहे हैं, ना मैं कह रहा हूँ नहीं दे रहे। जो हमारी बातचीत हो रही है वो चल रही है हमारे साथ ही। कमेंट कर दें असद साहब, क्योंकि कल हमारे पास कमर कायरा साहब थे और वो ऑन रिकॉर्ड बड़ा कैटेगोरिकली कह के गए हैं कि पीपल्स पार्टी ने काफ लीग को वजारत आला ऑफर की है और PMLN भी अग्री करती है कि वजारत आला जब ये तहरीक अदम एतमाद के बाद की सिचुएशन है तो काफ लीग को दी जाएगी। सो अपोजिशन बतौर ऑन रिकॉर्ड कह रही है कि हमने उन्हें प्रॉमिस कर दी है। ठीक, मैं कायरा साहब की क्या खिदमत कर सकता हूँ इसमें, ये उनकी स्ट्रैटेजी। लेकिन वो जो भी कर रहे हैं, कह रहे हैं, वो सच है नहीं सच है, मैं उस पर भी कमेंट नहीं करूंगा, ठीक है ना। मेरा उसके ऊपर ओपिनियन हो सकता है, मैं उस पर भी कमेंट नहीं करूंगा। लेकिन मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि हमारी बातचीत चल रही है, अच्छी मजबूत बातचीत हो रही है। क्या ऑफर हो रहा है, क्या ऑफर नहीं हो रहा, मैं उसके ऊपर ये अगली आवाज साबिर शाकिर साहब की सुनेंगे। असद साहब साबिर शाकिर, जाहिर है कि कुछ ऑफर्स आप कर रहे हैं CM शिप के अलावा, वो गवर्नरशिप पंजाब है या फिर फेडरल कैबिनेट में एक और मिनिस्ट्री है, कोई इस तरह का बैलेंस करना चाह रहे हैं आप लोग? सर, मैंने जैसे कहा ना कि बातचीत चल रही है, मजबूत बातचीत हो रही है, उसके अंदर ऑफर्स भी शामिल हैं,
لیکن ہم کیا آفر کر رہے ہیں اور کیا نہیں کر رہے یہ میڈیا پہ کرنے والی بات نہیں ہے. کم سے کم سنجیدہ لوگ جو ہیں جو سنجیدہ مذاکرات کر رہے ہیں وہ ایسا نہیں کرتے. کچھ جلسے کی تقریر کے اندر پہنچی ہے جی صابر صاحب ہم تک یہ اطلاع پہنچی ہے کہ گورنرشپ یا پھر فیڈرل منسٹری ایک اور اس طرح کی کوئی اطلاع پہنچی ہے, اس کو آپ ہاں یا نہ میں کر سکتے ہیں, تردید کر سکتے ہیں؟ میں تو جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا کہ میں نہیں کامنٹ کروں گا اس کے اوپر, میں میڈیا کے کچھ اور بات کرتے ہیں یہ چیز جو ہے اس پہ میں کامنٹ نہیں کروں گا. چلیے کوئی اور بات کر لیتے ہیں. یہ بتائیں کہ نمبرز گیم کیسی ہے اس وقت؟ سر نمبر گیم سے میں بہت سخت اس وقت میری جو صبح سے پریشانی ہے وہ ہے ہی صرف ہے کہ یہ جو مخلوق آ رہی ہے اللہ کی یہ جائے گی کدھر. میرے جلسہ گاہ میں تو اتنی جگہ نہیں ہے. جو سارے پاکستان سے جس تعداد میں لوگ آ رہے ہیں تو وہ یہ جلسہ گاہ چھوٹی پڑ جانی. نمبرز آپ کو چاہیے پارلیمان میں, نمبرز اس وقت پارلیمان میں چاہیے. آپ میدان کے نمبرز کی بات کر رہے ہیں صاحب, وہ ایوان کے نمبرز کا پوچھ رہے ہیں. سر آج میدان میں آپ ونر ہیں, آج میدان میں کاؤنٹ میدان میں آپ ونر ہیں, ایوان کا بتائیں. صابر شاکر صاحب آج میدان میں کاؤنٹ ہوں گے, جس دن ایوان میں کاؤنٹ ہونے کی باری ہے کہ انشاءاللہ تعالی وہاں پہ بھی آپ کو پورے نظر آئیں گے. ٹھیک ہے اسد صاحب, آج کی تقریر جو ہے ذرا اس میں اگر ہم پوچھیں کہ کیا کوئی نئی بات کریں گے خان صاحب, اور اتحادیوں سے متعلق بھی کوئی بات اس جلسے کی تقریر میں ایکسپیکٹڈ ہے؟ نہیں, اگین میں خان صاحب کی تقریر تو نہیں پہلے سے بتا سکتا, لیکن یہ ضرور کل ڈسکشن ہوئی تھی کہ جو انہوں نے مستقبل کا لائحہ عمل دینا ہے, کیونکہ جو اس وقت وہ مجھے انہوں نے ملنے سے انکار کیا ہوا ہے. جو جس طریقے سے یہ قوم کو موبلائز کر دیا نا عمران خان نے اس وقت, تو بہت سارے لوگوں کی رائے یہ ہے کہ ٹھیک ہے یہ عدم اعتماد کی تحریک میں تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب ہو جائیں گے, وزیر اعظم وہ رہیں گے, لیکن اتنی جو عوام میں بیداری پیدا کی ہے اور جو موبلائزیشن کر دیا ہے, اس کو اب ہم نے آگے کیسے لے کر چلنا ہے, اور اس جذبے کو, اس ملک میں جو محب وطنی کی ایک لہر دوڑی ہوئی ہے اس کو کیسے استعمال کرنا ہے, اس کے اوپر کل ضرور بات چیت ہوئی تھی. دیکھیں وزیر اعظم کیا بات جاتے تھے. چودھری صاحب کا کوئی سوال یا کامنٹ کو سننا ہے, کوئی گلہ ہے ان کا, گلہ چودھری صاحب آپ کچھ کہہ رہے تھے. او بھائی یہ اتنے میرے آئی ایم ویری فانڈ آف ہیم, اینڈ پھر یہ کہتے ہیں کہ چودھری صاحب میں ان دنوں میں آپ کو نہیں ملوں گا. وجہ اچھا یہ چودھری صاحب وہ اس دن جو ہم کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے وزیر اعظم کے, جس میں بہت سارے ساتھی تھے, اس میں آپ بھی موجود تھے, تو ابھی کو 2 یا 3 دن تو پہلے ملاقات ہوئی. اچھا میں آن ایئر ایک بات کرنا چاہتا ہوں چودھری صاحب کی, جتنے دبنگ طریقے سے اور کھلے دل سے یہ وزیر اعظم کو بات کہتے ہیں, بشمول ان باتوں کے جو وزیر اعظم کو شاید بہت اچھی نہیں بھی لگی ہوں, تو یہ ان کا ہی خاصہ ہے, بالکل کھل کے بات کرتے ہیں. چودھری غلام حسین. اچھا اسد عمر صاحب سر, آپ کے جو کارنامے حکومت کے اس کی وجہ سے تو ہم آپ کے گرویدہ ہیں, اور آپ کے لیڈر عمران خان کے, تو آپ نے اس پر بھی کوئی غور کیا ہے کہ 4.5 سال میں آپ نے کون کون سی بڑی غلطیاں اور بلنڈر کیے جس کے نتیجے میں آج آپ یہ صورتحال فیس کر رہے ہیں؟ سر اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ غلطیاں تو انسان سے ہمیشہ ہوتی ہیں, لیکن خاص طور پہ پچھلے 3.5 سال کے اندر پہلی دفعہ تحریک انصاف کی حکومت بنی, ہم لوگ زیادہ تر پہلی دفعہ وزیر بنے, وزیر اعظم پہلی دفعہ آئے, تو بہت کچھ سیکھا ہے, غلطیاں بھی کی ہیں, غلطیوں کا ادراک بھی ہے, اس میں سے کئی چیزوں کے اندر تبدیلی آپ کو ہوتے ہوئے نظر بھی آئی ہوگی, مزید تبدیلی کی ضرورت ہے, اس کے اوپر بھی بات چیت ہوئی ہے. اور آپ کو پتا نا کہ وزیر اعظم جو ہیں وہ ہمیشہ آگے دیکھتے ہیں, تو آلریڈی یہ بات چیت چل رہی ہے کہ اچھا طریقہ عدم اعتماد میں جب کامیاب ہو جائیں گے ہماری تھوڑی سی وقت کی پابندی ہے, ہیڈ لائن کا وقت ہے, آپ سے ملیں گے, پھر آپ سے رابطہ کریں گے. obviously بھی تو یہ سارا دن یہ چلتی رہے گی ٹرانسمیشن. ہیڈ لائنز کی طرف جو ہے ہم آگے بڑھتے ہیں, ہمارے ساتھ ہیں صدف. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر, آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر,
ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।